सबसे पहले बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मेगा प्रोजेक्ट पेशावर बीआरटी मंसूबे की, जिसमें ताखीर और नाकिस मंसूबाबंदी पर सूबाई इंस्पेक्शन टीम ने जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश की है। सूबाई इंस्पेक्शन टीम ने अपनी जो तफसीली रिपोर्ट है उसमें बीआरटी मंसूबे में कई खामियों की निशानदही की है। बीआरटी मंसूबा मुनासिब मंसूबाबंदी के बगैर शुरू किया गया। इसकी रिपोर्ट के मुताबिक डिज़ाइन में तब्दीली के बायस मंसूबे की लागत में इजाफा हुआ और आवाम के पैसे को बीआरटी पर ज़ाया किया गया। आज ये तफसीली रिपोर्ट शाया भी हुई है। सूबाई इंस्पेक्शन टीम की जो रिपोर्ट है इसके मुताबिक नाकिस मंसूबाबंदी और डिज़ाइन प्रोजेक्ट के काम में गफलत बरती गई और फिजिबिलिटी स्टडी में खामियों के बायस मंसूबे में तब्दीलियां भी की गईं। इस सिलसिले में सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट और डायरेक्टर जनरल पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी को हटा दिया गया है अपने ओहदों से। एक साल के दौरान बीआरटी मंसूबे से हटाए गए अफसरान की तादाद अब इस तरह से 3 हो चुकी है, जबकि सूबाई वजीर इत्तलात शौकत यूसुफजई ने कहा है कि दोनों अफसरान को गलत बयानी और नाअहली के बायस अपने ओहदों से हटाया गया है। वाज़ेह रहे, पेशावर बीआरटी मंसूबा साबिक वजीर आला परवेज़ खटक के दौर में शुरू हुआ था, तो क्या ताखीर और गफलत की जिम्मेदारी उन पर भी आयद होती है? इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। पहला सवाल इस तरह से है, पेशावर बीआरटी मंसूबे की नाकिस मंसूबाबंदी, इंस्पेक्शन टीम की कार्रवाई की सिफारिश, रिपोर्ट काम में गफलत पिछले दौरे हुकूमत में हुई। आपसे ये जानना चाहेंगे कि क्या वजीर आज़म साबिक वजीर आला परवेज़ खटक के खिलाफ एक्शन लेंगे, हाँ या नहीं? सबसे पहले सलीम साफ़ी साहब की तरफ जाएंगे। साफ़ी साहब, इस पर बहुत गुफ्तगू भी होती रही, पहले आप भी बात करते रहे। अब जो रिपोर्ट सामने आई, आपके क्या ख्यालात हैं इस पे? सही तरीके से सारी कोताहियों की निशानदही की गई है इस रिपोर्ट में? नहीं, इसमें बहुत कम कोताहियों की निशानदेही हुई है, क्योंकि एक जो माली पहलू इसमें जो करप्शन हुई है वो इस रिपोर्ट में उसका अहाता नहीं किया गया। इसमें तो असल में इस वज़ीर आला के लिए प्रॉब्लम ये बन गया कि जिस तरह पिछले वज़ीर आला ने कई तारीख़ें दे दी और फिर उस पर इफ्तिताह नहीं करवा सके, तो इसी तरह इस वज़ीर आला ने भी हुकूमत में आने के बाद पहले भी दिए थे और अब ये 23 मार्च की तारीख़ दी थी। दूसरा, इस वज़ीर आला को एक ये चीज़ वाज़ेह हो गई कि मंसूबा मुकम्मल होने के बाद भी ट्रैफिक का मसला हल नहीं होगा बल्कि संगीन तर हो जाएगा। ये मैं सोच समझ के ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ कि संगीन तर हो जाएगा। अब ज़ाहिरी बात है कि उसके लिए ये वज़ीर आला ज़िम्मेदार होंगे। फिर ये कि अभी भी मेरा अपना अभी जो मैंने विज़िट किया, सारा रिकॉर्ड देखा, सारी चीज़ें, तो मेरा अंदाज़ा ये है कि इस प्रोजेक्ट के मुकम्मल होने पे मज़ीद 6 महीने लगेंगे। फिर उसके बाद इस वज़ीर आला को भी बद्दुआएं इसलिए मिलेंगी कि इसके बाद एक तो ये कि उन दुकानदारों का एस्टीमेट ये है कि हमारा 200 अरब रुपए का नुकसान हो गया इस बीआरटी की वजह से। दूसरा, वो जो उनके साथ ट्रैफिक कोई पार्किंग के लिए जगह नहीं बची, जो यूनिवर्सिटी रोड और खैबर बाज़ार वगैरह के दुकानदार है। तीसरा, जो सीवरेज का सिस्टम था पहले से, वो भी तबाह हो गया इस बीआरटी के नतीजे में, तो उसके बाद भी मसाइल होंगे। तो ज़ाहिरी बात है कि वज़ीर आला को अब अपने कांधों से ज़िम्मेदारी हटानी थी, तो उसके लिए उन्होंने ये जो इंस्पेक्शन टीम है उसने ये रिपोर्ट दे दी है। लेकिन मैंने आपको बता दिया क्योंकि वो एक कुलीग ब्यूरोक्रेट है। दूसरा ये कि करप्शन के पहलू को इसमें नज़रअंदाज किया गया है, बहुत सारे और भी पहलू हैं। एक रिपोर्ट जो पेशावर हाई कोर्ट में जब इसकी समाअत हो रही थी और उसने नोटिस लिया था, तो नैब ने वो रिपोर्ट तैयार की है, और अगर वो रिपोर्ट अनसील हुई जो हाई कोर्ट ने, तो उसमें कई लोगों की गिरफ्तारियों का वो आएगा। इमरान खान साहब एक्शन इसलिए नहीं ले, कुछ तफसीलात मैं इसलिए नहीं दे रहा हूँ अफसा कि आप मेरे कमिंग जरगा के उसको ख़राब कर रही हैं बार बार ये मौजू लेके, क्योंकि मैंने उधर काफ़ी मेहनत की है। वहाँ सारे रेलेवेंट लोगों के साथ ये जिस डायरेक्टर को नहीं, ये जिस डायरेक्टर को हटा दिया गया उसके साथ उधर बैठ के पूरे रूट को विज़िट किया है, अजमल वज़ीर के साथ जो वहाँ पे जिरगा बना है उनके साथ। ये रिपोर्ट जो असल में इस रिपोर्ट की जो मज़ीद तफसीलात है वो भी मैं अगले जिरगे में सामने लाऊंगा, और अभी जिरगा नशर नहीं हुआ है और उधर तहकीकात शुरू हुई है वज़ीर आला उससे और गवर्नर सारे कि ये सलीम क्यों आया था, इसने क्या कर दिया, और उसमें 2 अफसर भी चले गए। तो कुछ चीज़ें मेरे अगले जिरगे के लिए भी अगले हफ्ते पे इंशाल्लाह एक इमरान खान साहब इसलिए परवेज़ खटक साहब के ख़िलाफ़ एक्शन नहीं ले सकते, बल्कि ये जो रिपोर्ट सील हुई है अभी तक जो बचाया गया है ये सारा इमरान खान साहब उनको बचा रहे हैं, क्योंकि ये जो कुछ हुआ है इमरान खान साहब को ऑन बोर्ड लेके उन्होंने किया है।
اس وقت چیف سیکرٹری عمران خان کے بیٹے تھے, یہی اعظم خان صاحب چیف سیکرٹری تھے جو اس وقت وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری ہیں. اور ایک آخری حسن نثار صاحب سے میں ایک گزارش کرنا چاہوں گا, ہمارے استاد, مربی اور مرشد, کہ دیکھیں یہ باتیں پچھلے 2 سالوں میں کرتا رہا, اس کی بنیاد پہ مجھے عمران خان کی ہدایت پہ ماں بہن کی گالیاں تک دی گئی اور ٹرولنگ کی گئی. تو کیا اب ان لوگوں کا فرض نہیں ہے کہ ان کی اپنی حکومت کی اپنی انسپیکشن ٹیم نے اگر یہ سب کچھ کر لیا تو کم از کم ایک معذرت مجھ سے نہیں تو میری والدہ سے تو کر لیں؟ بالکل بالکل. جس نے سوال اٹھایا صافی صاحب, خاص طور پر بہت زیادہ تنقید آپ نے بھی سنی ہے اس معاملے پر, لیکن اب خود صوبائی انسپیکشن ٹیم اس کے اوپر یہ رپورٹ جاری کر رہی ہے. حسن صاحب, آپ کا کیا خیال ہے سوال کے جواب میں, خاص طور پہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں ابتدا سوال آپ کا اسپیسیفک یہ ہے, سلیم صافی صاحب تو اور قسم کی تفصیلات میں چلے گئے جو منصوبے کے ساتھ ریلیٹ. سوال آپ کا بنیادی طور پہ یہ ہے کہ وزیر اعظم سابق وزیر اعلیٰ پرویز خٹک کے خلاف ایکشن لیں گے یا نہیں, یہی ہے نا؟ وزیر اعظم سے جب بھی میری ملاقات ہوگی میں ان سے پوچھ کے آپ کو میسج کر دوں گا. ہاؤ ڈو آئی نو وہ کیا کرے گا؟ ایک تو ہے نا منصوبے سے متعلق اس کی چیر پھاڑ کرنا, ڈیسیکشن کرنا, جو بڑی خوبی سے سلیم صافی صاحب نے کر دی. اب کوئی بندہ کسی سچویشن میں کیسے ایکٹ اور ریئیکٹ کرے گا, یہ تو کسی کو الہام اترتا ہو, کو اللہ معاف کرے کو وحی آتی ہو, اس کے پاس کوئی چڑیا طوطے ہوں تو وہ جواب ہاؤ کین آئی. اس طرح کے سوال دماغی طور پہ بندے کو پلیوٹ کر دیتے ہیں, ذہنی آلودگی آسمان پہ پہنچ جاتی ہے. مجھے کیا پتا وہ کیا کرے گا بھائی. حسن صاحب, رپورٹ پہ بھی کوئی You کامنٹ cannot اگر آپ predict کرنا about your چاہیں؟ son کہ ایک سرٹن سچویشن میں وہ کیسے ریئیکٹ کرے گا. نہیں, رپورٹ پہ میں نے کیا کرنا ہے, میں تو سوال کی بات کر رہا ہوں. سوال یہ ہے کہ ایک انڈیویجول ایک خاص سچویشن میں کیسے ریئیکٹ کرے گا. وہ تو بندہ اپنی اولاد کے بارے میں نہیں پریڈکٹ کر سکتا, جس کو بندہ بیک آف یور پام کی طرح جان رہا ہوتا ہے. نیازی صاحب, It's a very strange question. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. نیازی صاحب, ماضی میں دیکھتے ہوئے عمران خان صاحب کے ڈیسیجنز کو آپ کے خیال میں آپ اگر کوئی پیش گوئی کرنا چاہیں اس کے اوپر کہ وہ کیا کریں گے پرویز خٹک صاحب کے ساتھ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ صافی صاحب, جب آپ جرگے کے لیے کچھ آپ کو تھوڑا سا انفارمیشن چاہیے ہوگی تو میں بھی اس میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہوں. میں آپ کو بندوں کے نام دے دوں گا, میں ٹی وی پہ نہیں بتا سکتا. وہ آپ کو اس کی جو ہے میرے ساتھی انجینئرز ہیں, میرے ساتھ پڑھے ہیں, کچھ مجھ سے جونیئرز ہیں, اور وہ ایک عرصے سے جو کچھ اس کے بارے میں بتاتے رہے ہیں, ہوش ربا داستانیں ہیں. حقیقت یہ ہے کہ کسی پاکستان کا انجینئر جو ان ساری چیزوں کو جانتا ہے, جیسے تھوڑا سا اس کو معلومات ہے, وہ حیران پریشان ہو جاتا ہے کہ اس سے زیادہ مضحکہ خیز یا انجینئرنگ مزاق شاید پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا. کہ کیسے کیا فیزیبلٹی بنی, کیا PC1 تیار ہوا, کیا چینجز ہوئی, کب کہاں طے ہوا کہ یہ اوپر سے جائے گی, کب طے ہوا نیچے سے جائے گی, کب ڈائمینشنز چینج ہوئی, کہاں پہ ریجٹ پیمنٹ آنی تھی یعنی کانکریٹ پیمنٹ آنی تھی, کہاں پہ اسفالٹ پیمنٹس آنی تھی, کانکریٹ کے اوپر 2 انچ اسفالٹ کا کور کیسے آ گیا. یہ رپورٹ بی گھونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے برابر ہے. پنجابی میں کہتے ہیں کہ گھونگلوں تو مٹی جھاڑنا یعنی کہ شلگم سے مٹی جھاڑ کے پیش کر دینا. اس رپورٹ کے اندر ٹپ آف دا آئس برگ بھی نہیں ہے, اس کو صرف کور اپ کرنے کے لیے کیا گیا ہے. اس کے اندر یہ بھی نہیں ہے کہ 7 بلین جو روپے جو اخبار رپورٹ ہے وہاں پہ ہر بندے کی جو اس زبان پہ ازپر ہے, اور یہ ہے کہ 7 بلین میں سے 5 بلین پرویز خٹک کے وقت میں پرویز خٹک صاحب کے تھرو کیا ایلیگیشن مبینہ طور پہ, مجھے نہیں پتا کیا یا نہیں کیا, اور 2 بلین یہ ہے. لوگ کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ ہے کیونکہ جس طریقے سے کانٹریکٹر کو لیوشلی انہانس کیا گیا ہے اور ہر دفعہ اس کی مرضی کے مطابق منصوبہ چینج کر کے. ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات ہے, اس کے 3 ریچز ہیں, روڈ کے 3 حصے ہیں اور 3 ڈپو کے حصے ہیں. ڈپو 3 بنے ہیں, چمکنی, حجات آباد ایک درمیان میں, اور اس کے بعد ریچ 1 ہے, ریچ 2 میں فلائی اوورز ہیں, ریچ 3 میں پھر روڈ ہے. یہ سارے 6 کے 6 ٹھیکے مقبول کالسن جو ہے پاکستانی کمپنی عبداللطیف سن, جن کو اینٹی کرپشن نے پاکستان پنجاب میں بین کیا تھا, اور ان کو پتہ تھا کہ اس کے اوپر جو ہے اس کو وہ بلیک لسٹ ہو چکے. ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ لے لیں, وہاں پہ جہانگیر ترین موجود ہے, ایک شخص جس کے اوپر ہائی کورٹ امین الدین ہے,
جو کہ ہائی کورٹ نے اس کو کہا کہ اس کو منصوبے کے قریب نہیں آنا چاہیے اور اس کو یہاں سے منصوبے کے اوپر ان کو بین لگے. ڈیسیژن موجود ہے ہائی کورٹ کا, وہ پہلے دن سے لے کے آج تک اس کے اندر سب کی جان ہے, جیسے جہانگیر ترین کے, کیونکہ ان کو سارا جو نظام ہے وہی چلا رہا ہے. پروجیکٹ ایگزیکیوشن امین الدین کر رہے, کنسلٹنٹ کو اٹھا کے انہوں نے لمٹ کر دیا ہے, کنسلٹنٹ کو کام نہیں کرنے دیا. ایک چائنیز کمپنی کی ایک فوری وہاں موجود نہیں تھا. کوئی اس میں یہ ڈسکشن کے لیے پھر گئی چاہیے 1 گھنٹے کا پروگرام, یہ 2 منٹوں کے اندر کور نہیں ہوتا آپ کے یہاں یہ پروگرام. بالکل بالکل تفصیلی گفتگو اس پہ ہونی چاہیے. بے نظیر, آپ کے خیال میں رپورٹ کے اندر صحیح طریقے سے پوائنٹ آؤٹ کیا گیا؟ ایک تو جیسے صافی صاحب اور نیائی صاحب نے کہا مالی کرپشن کا ذکر نہیں ہے, ایک اور بھی ایشو یہ ہے کہ پروجیکٹ میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی کا ضرور کہا گیا ہے لیکن نام کسی کا نہیں لیا گیا. کیا یہ بات درست ہے؟ دیکھیں اب صاحب, یہ تو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ کی اپنی رپورٹ تھی. اگر کوئی تھرڈ پارٹی اس کی رپورٹ بناتی یا اس کا آڈٹ کرتی تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ وہ کس قسم کی رپورٹ ہوتی ہے اور اس میں کیا کیا جاتا ہے. اس رپورٹ میں اچھا یہ ویسے ایک شکیل فرمان صاحب جو ہمارے بیورو چیف ہیں جیو کے پشاور میں, انہوں نے اس پہ بڑی تفصیلی رپورٹ کی ہے, کافی دفعہ کی ہے. انہوں نے بتایا کہ یہ شروع کیسے ہوا پروجیکٹ. یہ بڑا ضروری ہے دیکھنا کہ یہ شروع کیسے پروجیکٹ ہوا. وہ لکھتے ہیں اپنی رپورٹ میں کہ جب پرویز کھٹک وزیر اعلیٰ ہوتے تھے خیبر پختونخوا کے, تو ان سے بار بار صحافی پوچھتے تھے آپ نے کون سا بڑا منصوبہ خیبر پختونخوا میں کیا ہے, آپ نے کون سا بڑا منصوبہ کیا ہے. شہباز شریف نے میٹرو بس لانچ کر دی, اورنج لائن کر دی. اس کے تھوڑی دیر بعد وہ کہتے ہیں کہ اکتوبر 2017 میں BRT کا منصوبہ ایک دم سے اناؤنس ہو گیا. اس کے بعد انہوں نے کہا 6 مہینے میں یہ مکمل ہو جائے گا. اچھا 6 مہینے بالکل الیکشن سے پہلے یہ مکمل ہو جائے گا, لیکن آج 2 سال ہو گئے ہیں اور ان 2 سالوں میں اب جو نئی ڈیٹ دی جا رہی ہے وہ ہے جون 30 تاریخ کو, جو اب صافی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی شاید نہیں ہو سکے گا. اس کے دور ابھی تک کوئی میرے خیال سے 200 بسیں چاہیے جس میں سے ابھی تک 20 بھی نہیں آئی, اور اس کے بیچ میں اسی دوران کوئی 17 ارب روپے کا زیادہ کاسٹ ہو گئی ہے اس پروجیکٹ کی. اسٹیشنز نہیں ابھی تک بنے. پھر وہ رپورٹ جو ہے اس میں جو سب سے حیران کن میرے لیے جو بات تھی وہ یہ تھی کہ وہاں پہ لکھا ہوا تھا کہ ایک کنٹریکٹر کو 25% زیادہ پیسے دیے گئے کہ وہ جلدی ختم کرے پروجیکٹ کو, اور وہ پھر بھی نہیں کر سکے اور وہ پیسے بھی ضائع ہو گئے. بلکہ اس پہ بڑے واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ عوام کا پیسہ جو ہے ایک طرح سے ضائع ہوا ہے اس پروجیکٹ میں. اور یہ خیبر پختونخوا کی اپنی حکومت کی اپنی کمیشن کی ہوئی رپورٹ ہے. تو دیکھیں کرپشن تو یہاں پہ ہوئی ہے, یہ کافی دیر سے سب بھی کہہ رہے ہیں. سلیم صافی صاحب نے بھی اس سے بات کی ہے, شکیل فرمان صاحب نے بھی بہت دفعہ اس پہ رپورٹ لکھی ہے. وہ میں یہاں پہ صرف رسانی صاحب کی ایک بات کرنا چاہوں گی. رسانی صاحب جب ہوتے تھے وزیر اعلیٰ تھے بلوچستان کے, تو انہوں نے کہا تھا کہ ڈگری ہوتی ہے, جعلی ہو یا اصلی ہو. تو یہاں پہ بھی اسی طرح کرپشن ہوتی ہے, PTI کرے یا کوئی بھی کرے. ٹھیک ہے. ارشاد بھٹی صاحب بالکل صاحب بے نظیر بتا رہی ہیں کہ وہ 25% جو ایکسٹرا دیے گئے تھے کانٹریکٹر کو جلدی منصوبہ مکمل کرنے کے لیے, اس کے علاوہ ایک اور جو پشاور بیوٹیفیکیشن اسکیم تزئین و آرائش کے لیے شہر کی, اس کو جو فوری طور پہ بنائی گئی تھی اس کو اکھاڑ دیا گیا BRT کے لیے, اس میں جو نقصان ہوا, ان سب چیزوں کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی جواب طلبی ہوگی یا تحقیقات ہوں گی اور کوئی مزید تفصیل سامنے آئے گی؟ کیسا ثابت ہوگا یہ PTI کی حکومت کے لیے؟ بالکل حوصلہ رکھیں, تسلی رکھیں, کچھ بھی نہیں ہوگا. کتنے وزیر اعظموں نے اپنی حکومتوں, اپنے چہیتوں, اپنے لوگوں کی مس مینجمنٹ اور گھپلوں کے خلاف ایکشن لیا ہے, اور اگر ایکشن لیا ہے تو کتنوں کو سزائیں مل چکی ہیں, خرد برد کے پیسے واپس آ چکے ہیں. بلکہ یہ بڑے تو اتنے شہنشاہ ہیں کہ یہ قتل و غارت سے لٹ مار تک دفاع کرتے رہتے ہیں, دفاع فرماتے رہتے ہیں اور دفاع فرما رہے ہیں اپنے چہیتوں, اپنے غلاموں کا. دوسری بات ہے, سب نے بڑی منصوبہ بندی سے ساروں نے اداروں کا ستیہ ناش کر دیا, اداروں کو ذاتی غلاموں سے بھر دیا. اداروں میں کسی ادارے میں اتنی جرت نہیں رہی کہ وہ کسی لٹ مار پر, کسی قتل و غارت پر اف بھی کر سکے. تیسری بات, اگر کوئی جج, کوئی ادارہ, کوئی سوال پوچھ لے تو نظام رونے لگ جاتا ہے, جمہوریت رونے لگ جاتی ہے, معاشرہ آہیں بھرنے لگ جاتا ہے اور سوال پوچھنے والے کو لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں. صوبائی محکمہ احتساب چاروں صوبوں میں فیل ہو گیا, صوبائی اینٹی کرپشن اور ادارے زمین بوس ہو گئے, پولیس ذاتی ملازم بن گئی, FIA, اسٹیٹ بینک, SCCP, FBR سارے کمپرومائزڈ ہو گئے. اور اگر کوئی وہ نیب تھوڑی بہت ہل جل کر رہا ہے کالے کرتوتوں کے خلاف, تو ہم نے اس کو کالے قوانین کے اندر ایسا ڈبو کے رکھا ہوا ہے کہ وہ بھی اب ڈرا لگ رہا ہے. تو سب کے سامنے اب وہ کیا کر رہا ہے, عدالتیں تھک چکی ہیں, پبلک اکاؤنٹ کمیٹیاں جو ہیں سیاسی مسلطوں اور سمجھوتوں کی نظر ہو گئی ہیں, اپوزیشن اپنے چکروں میں, حکومت کو اپنی فکریں ہیں, لہٰذا ملک و قوم بھاڑ میں جائے, عام عوام کا پیسہ بھاڑ میں جائے, جہاں جس کا داؤ لگا ہوا ہے وہ لگا کے بیٹھا ہوا ہے.
कुछ नहीं होना, ना पहले कुछ हुआ है ना अब कुछ पूरे होगा। सिस्टम। तसल्ली रखें, हौसला रखें। ठीक है, पूरे सिस्टम की खराबी आपके ख्याल में। बाबर सत्तार साहब, जो मौजूदा सीएम है, वैसे सवाल तो हमारा परवेज खटक साहब से मुतालिक है, लेकिन उनके किरदार को आप कैसे देख रहे हैं? वो तो 2 बार इफ्तिताह की तारीखें भी दे चुके हैं। इस सब के दौरान जो सफ़र किया है पेशावर के शहरियों ने, उसका इजाला कैसे होगा? और फिर महज 2 अफसरान को निकालना काफ़ी है अभी फ़िलहाल के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लिए? देखिए, मैं तो बड़ा मायूस हो गया हूँ भट्टी साहब की बातचीत सुन के। ये तो नया पाकिस्तान था, यहाँ तो बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके से काम होने थे। रियासत मदीना भी थी, साफ़ी साहब याद करा रहे हैं, बहुत कुछ होना था। अनफॉर्चुनेटली ये उसी तरह चल रहा है। और जो लोग पाकिस्तान के मुल्ज़िमों को ही नहीं सजाएं मिल रही, तो नए में क्या, हमने आगे क्या करना है जाके? नहीं, ये पुराने पाकिस्तान वाले ही चल रहे हैं भट्टी साहब, ये पिछले 5 साल वाले ही हैं। हाँ, तो वो ये जो मंसूबा है ये भी नया नहीं लगा, नए पाकिस्तान में नहीं, ये पुराने पाकिस्तान का लगा हुआ है, अभी फल दे रहा है। मॉडल टाउन, साहिवाल, बल्दिया को कुछ नहीं हो रहा तो बीआरटी पे क्या रोना धोना कि सड़क 2 फुट हो गई है तो सड़क 4 फुट हो गई है। ये पुराने पाकिस्तान अभी चलने दे, थोड़ा दे, रियासत मदीना बनेगी, फिक्र ना कर। चलें, यही कंडीशन लगाते हैं कि पहले मॉडल टाउन से स्टार्ट करें ना, क्योंकि वहां से सही दिल को ठंडक मिलती है जब वहां से एक चीज स्टार्ट हो। बल्दिया से शुरू कर लें, कराची से स्टार्ट हो जाए, कहीं और से स्टार्ट हो जाए, तो 34 केसों वाला मेयर फिर इतना सुकून नहीं मिलता। देखिए, अब सा कुछ नहीं होएगा, मैं एग्री करता हूँ भट्टी साहब से। ये तो पुराना तरीका है कि आप 18-19 ग्रेड के 1-2 अफसरों को मुअत्तल कर देते हैं कुछ देर के लिए और उनके ऊपर मलबा डालते हैं और बात आगे चली जाती है। जिस तरह के अब ये ज़ाहिर है चीफ मिनिस्टर जो बैठे हैं, एक तो ये हो सकता है कि उन्हें जब समझ आई बात की कि इसमें कितनी खराबियां हैं, तो आप खुद ही एक अपनी रिपोर्ट बना के कहते हैं जी हम खुद एहसाबी कर रहे हैं, खुद देखेंगे इस चीज़ को। तो आप नैरेटिव को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन रिलीज़ करते हैं, तो उससे हवा निकल जाती है गुब्बारे में से, वो भी चीज़ हो सकती है। लेकिन क्या अकाउंटेबिलिटी करेंगे? जो खबरें थी वो तो यही थी कि ये जो पिछले चीफ मिनिस्टर हैं उन्हीं के ये फेवरेट हैं, जो अभी वाले चीफ मिनिस्टर हैं, जो जंग जो कुछ थी आतिफ खान और जो कंटेंडर थे उन्हें तो नहीं बनाया गया, जो इमरान खान के भी अपेरेंटली बड़े फेवरेट थे। और ये साहब आए तो ये नहीं करेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि कवर अप करें जिस तरह इससे पहले हुकूमतें करती रहीं पुराने पाकिस्तान में। ये भी बिल्कुल उसी तरह पूरी कोशिश करेंगे। और नैब की तारीफ़ कर रहे थे भट्टी साहब, बड़ी चंबे की बात है कि नैब इल्ज़ामात पे तो गिरफ्तारियां कर लेती है, यहाँ पे एक रिपोर्ट भी बनाई, अदालत में जमा भी करा दी, लेकिन अभी तक इस मंसूबे पे तो कोई हमने गिरफ्तारी नहीं देखी। और उन्हीं लोगों की हुकूमत है जो पिछली हुकूमत में बैठे थे, वही अब बैठे हैं। तो अगर ये आर्ग्यूमेंट लिया जाता है कि जी वो कवर अप करने में और फाइलें आगे पीछे करेंगे, तो यहाँ पे हमें केपीके में ऐसा मसला नहीं नजर आ रहा, बाकी पाकिस्तान में नजर आ रहा है। तो ये पुराना पाकिस्तान है जनाब। इस सवाल के जवाब में हमारे तजियाकारों ने नहीं का ऑप्शन लिया, हसन साहब ने कोई ऑप्शन इस पे नहीं लिया। लेकिन अब सवाल ये भी उठता है कि जो लागत इस मंसूबे को ठीक करने पर आएगी उसका क्या होगा? जो पेशावर की आवाम पहले से सफ़र कर रहे हैं, इसको ठीक करने के दौरान मजीद जो अरसा लगेगा उसमें सफ़र करेंगे, उसका इजाला कैसे होगा? ये तमाम सवालात जन्म लेते हैं।